بعد محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى عليه واله وسلم يا الهي رحم فرما مصطفی کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا ایر شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری ر قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادری قدرت نما کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کر رحمت کے لیے خوان فضل اللہ سے حصہ غدا کے واسطے دین و دنیا کی مجھے برکات دے برکات سے عشق دیش کش کے انتما کے واسطے و بہلے بے دیال محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پہ شبہ کے واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل مجھے میرے آقا میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے مولا کریم جو یہاں پر ذکر خیر کیا گیا ہے شام سے لے کر اب تک مولا کریم جو کچھ یہاں ذکر خیر کیا گیا ہے صلاۃ و سلام پڑھا گیا ہے نہ تو مرکبت پڑھی گئی ہے مالک و مولا جو بیانات وغیرہ ہوئے درود مصطفیٰ پڑھا گیا ہے مالک و مولا اگر اس کے پڑھنے میں لفظ سے بر کوئی غلطی ہوگی تو اس کو معاف فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا کریم ہم لوگوں نے جس مقصد حق کا کہتے تھے مولا کریم یہاں پر ذکر خیر کیا مولا کریم اس کو اپنی رحیمی کریمی سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا کریم تو دلوں کے راز جانتا ہے مولا کریم ہم لوگوں نے ریاکاری کی یا مالک و مولا ہم لوگوں نے سچے دل سے مالک و مولا تیری بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا مولا کریم اس کو اپنی رحیمی کریمی سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا کریم آج کی شب کو مولا کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرما آج ہی ایک اللہ کی مقدس ولی کی مالک و مولا بارگاہ میں جو ہم لوگ خراج عقیدت ہم لوگوں نے پیش کیا مولا کریم اس کو اپنی رحیمی کریمی سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا کریم جس ولی کے صدقے مالک و مولا جس ولی کے ذریعے سے ہم لوگوں نے جس ولی کے صدقے میں ہم لوگوں نے ذکر محفل پاک منائی مولا کریم اس کو اپنی رحیمی کریمی سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا کریم تجھے تمام انبیاء تمام دال کا واسطہ مالک و مولا ہم لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرما مولا کریم ہم لوگوں رات کی اندھیرے میں گناہ کرتے رہتے ہیں مالک و مولا تو رحیم ہے کریم ہے غفار ہے مالک و مولا ہمارے گناہوں پر پردہ پوشی فرما مولا کریم ہم لوگوں کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرما مولا کریم ہم رات دن گناہ کرتے کرتے تھک جاتے ہیں مولا کریم ہم لوگ رات دن گناہ کرتے کرتے تھکتے نہیں ہیں لیکن مولا کریم تو رحیم ہے کریم ہے مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما مولا کریم ہم لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما مولا کریم ہم لوگ رات کے اندھیرے میں گناہ کرتے ہیں دن کے اجالے میں گناہ کرتے ہیں لیکن تو مالک و مولا تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے مولا کریم ہم لوگوں کی گناہوں کو معاف فرما مولا کریم آج کی محفل کے صدقے میں آج کی محفل پاک صدقے مالک و مولا ہم لوگوں کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرما مولا کریم شہدائے کربلا کا صدقہ مولا کریم پنجتن پاک کا صدقہ مولا کریم کل انبیاء کل اولیاء کل ابدال کا صدقہ مالک و مولا ہم لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما مولا کریم ہم لوگوں میں جو بے اولاد اس کو صاحب اولاد بنا دے مولا کریم جو قرض دار اس کو قرض سے رہائی عطا فرما مولا کریم جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کے حق میں فرما بردار بنا دے مولا کریم تو رحیم ہے ہم لوگوں پر رحم فرما مولا کریم تو کریم ہے ہم لوگوں پر کرم فرما مولا کریم ہم لوگ جو یہاں اتنی رات تک مولا کریم ایک اللہ کی مقدس ولی علی مرتضی رحمت اللہ علیہ کی عرس پاک منانے کے لیے حاضر مالک و مولا اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما مالک و مولا ہم لوگوں کی جائز مقاصد کو پورا فرما مولا کریم اس محفل پاک میں جتنے بھی میرے بھائی بیٹھے ہوئے مالک و مولا ان تمامی بھائیوں کی دلی جائز تمنائیں پوری فرما مولا کریم تو رحیم ہے کریم ہے دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے مولا کریم ہم لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرما ہم لوگوں کو اہدنِ صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرما اسلام کا بول بالا بنا دے دشمنان اسلام کا منہ کالا کر دے مولا کریم جہاں جہاں مسلمان بھائی پریشان حال ہیں مالک و مولا ان کی غیب سے مدد فرما مولا کریم کی غیب سے مدد فرما تو فعل مصطفیٰ یا رب ہمیں ایمان کی دولت دے محمد مصطفیٰ شاہ دو عالم کی محبت دے خدا بندے دو عالم ہم کو تو ذوق عبادت دے کرے ہم طاعت سرکار توفیق عطاعت دے زمین کربلا پہ بہنے والے خون کا صدقہ غلامان محمد کو الہی فتح و نصرت دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ ایک مرتبہ نعرہ لگا لیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر
नारे रिसालत।